जनाब मसीह ज़मा खुदा के दिल आज के दौर के नए आदम हज़रत ज़ाहिद ख़ान अलैहिस्सलाम, हुज़ूर आप पर खुदा की सलामती हो। आप सब पर खुदा की सभी मेंबरान का खुश आमदेद। अगर किसी भाई किसी दोस्त का कोई सवाल हो तो अपना हाथ बुलंद कर सकते हैं, मैं उनका माइक ऑन कर दूंगा। सलाम। और इसके अलावा जो हमारे मेंबरान ऑनलाइन सुन रहे हैं, तो अगर उनका कोई सवाल हो तो वो हमारे कमेंट सेक्शन में हुज़ूर के चैनल पे अपना सवाल बुलंद कर सकते हैं। और अगर कोई पर्सनल सवाल है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप सेंड कर सकते हैं। जी ब्रदर हसन चड्ढा साहब, कोई खुदा की ज़ात के बारे में, कोई रूहानियत के मुतालिक सवाल है तो आप प्लीज़ कीजिए, मैं आपका माइक ऑन करता हूँ। जी खुदा की सलामती हो प्यारे डॉक्टर भाई हजूर। आप पर भी सलाम। खुदा की सलाम। थैंक यू सो मच हजूर। आपसे थोड़ी सी रहनुमाई चाहिए थी। वो मैंने प्रॉफिट अतर साहब से भी रहनुमाई थोड़ी सी ली थी और आपसे भी थोड़ी ले लेता हूँ कि जो नई फैमिली जिसमें जो जैदनी हुए हैं उनके बच्चे माशाल्लाह बड़े मुशाहदात कर रहे हैं। आज दो बच्चों ने आना भी था मेरे पास, करते हम आएंगे, हमने हजूर की मीटिंग में बैठना है, लेकिन पता नहीं आ नहीं सके, उनका घर जरा काफी दूर है तो बचाव में पैदल आना था, आ नहीं सके। तो अगर आएगा मुलाकात कराऊंगा, आपसे बात कराऊंगा उनकी। तो मैंने रहनुमाई ये लेनी थी कि बेचारे बहुत पुअर हैं, बहुत गरीब हैं, एक दफा उनके पास खाने नहीं को नहीं कुछ होता। तो क्या मैं कभी कभी खुदा की मंशा के लिए उनकी बात कर दिया करूँ? लेकिन वो है सच्चे दिन, लालच में नहीं मेरे साथ। उन्होंने मुझे खुद कहा है कि हमें कोई लालच नहीं, अगर आप हमें कुछ भी नहीं देंगे हम नहीं मांगते। वो मांगते भी मुझसे कुछ नहीं, खुद ही मेरा दिल करता है कि मैं कुछ उनकी हेल्प कर दूँ। तो आपकी रहनुमाई चाहिए कि क्या इससे मैं खुदा की मंशा में खलल तो नहीं पड़ेगा? नहीं, ये आपका जाती मसला है। अगर आप मदद करते हैं तो इसमें पूछने की क्या जरूरत है। मेरे ख्याल अतर साहब आपने जवाब दे दिया होगा। जी जी हुजूर, अतर भाई मैंने जवाब दे दिया था, लेकिन ब्रदर अच्छा साहब ने अच्छा किया हजूर से बराह रास्त भी ये पूछ लिया। तो अब कोई ऐसा सवाल जो तालीमात से वाबस्ता हो, वो वो करें। आपने हजूर से पूछना चाहें तो प्लीज़। आज ही वो इंग्लिश सेशन में हजूर को मैं ये कहना चाह रहा था कि हजूर ने जब वो खुदा की मंशा की बात, खुदा की दुनिया की कुदरत की बात की कि खुद दुनिया में खुदा की बादशाही के क्याम के लिए हजूर ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी। हजूर ने तो जो कुछ खुदा से कमिटमेंट की थी सब पूरी कर दी। इट्स मैटर ऑफ टाइम, जैसे हजूर ने फरमाया, इट्स ओनली मैटर ऑफ टाइम कि खुदा ने वो इन्होंने जो खमीर था वो लगा दिया है, खमीर बो दी है इस दुनिया में, और खुदा अब खुद ही इनकी खुदा की सल्तनत आ जाएगी और खुदा इसमें खुद एफर्ट करेगा। तो खुदा इनसे राजी हो गया। तो यही मैं इनको एक्नॉलेज करना चाहता था कि हजूर को एक्नॉलेज करना चाहता कि हजूर हजूर आप इससे पशमाना, हम आपके साथ हैं, एफर्ट्स में आपके साथ हैं इंशाल्लाह, और खुदा आपसे राजी है। मैं इसको हजूर के पास एक्नॉलेज कर रहा हूँ। जी बहुत शुक्रिया। थैंक यू खुदा। जी कुछ तो कुछ तो ये खुद ब खुद हो जाए, ये तो मुमकिन नहीं है। इसके लिए जब आप एक मकान की बुनियाद रखते हैं तो आपने मकान की बुनियाद रखी तो सारा घर खुद ब खुद बन जाता है। तो ऐसा नहीं है। या ये कहेंगे जी मैं घर की बुनियाद नहीं रखना चाहता, लेकिन पूरे घर को हवा में बनाना चाहता हूँ, तो ये भी मुमकिन नहीं है। तो पता लगा कि हमने बुनियाद रख दी है, लेकिन अभी और बहुत काम बाकी है। जो उम्मीद बहुत है यूरोपियन से और जितने भी बहन भाई हैं जिनसे हमारा राब्ता है, और खुदा का शुक्र है कि उनकी लिस्ट नहीं बनी। तो जहाँ जहाँ भी हैं वो कांटेक्ट में है प्रॉफिट अता के। तो ये भी खुदा ने हम पे रहम किया कि उनकी जान की हिफाजत, उनके माल की हिफाजत
हमारा जुम्मा है। तो बार बार आप उस क्रिश्चियन फैमिली का इधर ना बताया करें, प्लीज। ठीक है? आपने मुझे बता दिया है, ऐसे मैसेज जाती तौर पे भेजे जाते हैं। ऐसे मैसेज ढिंढोरा नहीं पीटा जाता। आपने एक दफा बता दिया, काफी हो गया है। आप उन पर मेहनत ये करें कि किताबों की तालीमात उनको दें, और जो बाकी आप जो कुछ करना चाहते हैं, ये आपका जाती फेल होगा। तो बस इतना काफी है। यहाँ पे आप वो सवाल किया करें जिससे दूसरे मेंबरों को फायदा पहुंचे। जी, अतर साहब। जी ज़रूर, बहुत शुक्रिया जी। तो हमारे काफ़ी में मुशाहिदात इकट्ठे हुए हैं हुजूर मेम्बरान की तरफ से। तो वो तो मुमकिन नहीं है कि एक प्रोग्राम में सारे बोल दिए जाएं। बस ये अर्ज़ करूंगा कि जो पसे पर्दा मेम्बरान जो सामने नहीं आ पा रहे, हमारी बहनें, हमारे भाई, जी जी उनकी बच्चे बच्चियां भी, जी जी वो जो सुन रहे हैं, उनके लिए भी हुजूर जो हैं वो रूहानी दुनिया से उन्हें हमारे मामलात, हमारे रूहानी तरक्की और भी बहुत कुछ दिखा दिया जाता है। जी तो हुजूर की दुआएं हमारे साथ हैं। आप जी सबके मुशाहिदात किताबों में भी दर्ज हो रहे हैं, टेस्ट मनीज के तौर तक पर भी हमारे पास मौजूद हैं। और जी खुदा वो वक़्त लाएगा, वो सारे हम मंजर आम पर आप लोगों की इजाज़त से अपलोड भी करेंगे। तो इस बात से मैं माजरत चाहूँगा कि वो सारे मैं यहाँ रिपीट नहीं कर सकता, उसके लिए एक अलहदा लंबा 2-2.5 घंटे का सेशन चाहिए। जी लेकिन कसरत से खुदा की ज़ात हमारे मेम्बरान से मिल रही है। और इस वक्त, जिस वक्त मैं अभी बात कर रहा हूँ, हमारी जी ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादा मुशाहिदात जो हैं अपने रिकॉर्ड करवाती हैं, और ज़्यादा वो बताती हैं कि रूह की दुनिया से उन्हें किस कदर रहनुमाई दी जा रही है। और कसरत से मसीह ज़मा खुद उन्हें मुख्तलिफ जहानों में सफ़र करवाते हैं, आके खुद मिलते हैं उनके घरों में, और खुदा की ज़ात का वो बिलमुशाहदा आमने सामने दीदार करती हैं। ये तो खुदा की इनायत है। ये तो उन पे बराह रास्त खुदा की जात, नूरों की हस्तियां और सभी मददगार हैं। तो मैंने खुद भी देखा है कि नूरों की हस्तियां मेरा रूप लेकर उन मेंबरों के पास जाती हैं जो अहले दिल है। तो आपने सही कहा अतर के ये रहनुमाई तो और कसरत से आगे आ जाएगी। मैं समझता हूँ कि ये 2040 तक का दौर है। उसके बाद खुदा की जात कसरत के साथ आए नजर आएगी, जापान में, चीन में, इन एशिया के मुल्कों में। तो हमने वो क्या कहते हैं, बीज फेंके हैं। तो वो बीजों पे फल लगाने वाला जो है वो खुदा की जात है जी। तो ये तो होना ही होना है। ये किसी के आने या जाने से फर्क थोड़ी पड़ता है। तो वो लोग मुबारक हैं जो हर हाल में चल रहे हैं बगैर किसी शिकवे के। और और ये नज़ारा तो हमने सारी जिंदगी देखा है कि लोग आते हैं जैसे वो क़यामत ढा देंगे और फिर चले भी जाते हैं। तो ये बात तो रूहानी सफीने जो हैं, तौरात, इंजील और कुरान हकीम के इल्ला कलीला, बहुत चंद जो है, वो इबलीस कहता है तेरी तरफ तेरे मददगार होंगे।
تو یہی آنے کی راہ ہے۔ اس کے بعد پھر بعد میں اطہر وہ کثرت کے ساتھ لوگ آئے تھے جی، تو اس میں پھر میرا کوئی کمال نہیں ہے، وہ پھر خدا کی عنایات ہے، اور یہ عنایات تو ہونی ہے جی، یہ بادل تو آنے ہی آنے ہیں، اور وہ برسات ہونی ہونی ہے۔ تو سارے روحانی کتابوں میں بھی ہے کہ ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ کہاں تک مذہب جائیں گے، دوسری طرف بتایا جا رہا ہے کہ خدا کی ذات کے عرفان اور نور سے زمین روشن ہو جائے گی۔ تو یہ تو ہونا ہی ہونا ہے، اور یہ کہ نیا آسمان اور نئی زمین ضرور آئیں گے، یہ بھی ہونا ہی ہونا ہے۔ تو اطر اب تم دیکھ لو کہ ڈاکٹر بھی آ گئے ہیں، اور وہ دیکھ لو کتنے ملکوں میں وہ کام کر رہے ہیں، تمہیں پتہ ہی ہے۔ جی سر۔ اور خدا نے چاہا تو تم بھی ہنگری جاؤ گے اب، اور میرے ساتھ تو جی سر۔ بودا بیٹھ وہی تیاری ہو رہی جو پہلے رومانیہ میں تھی، اور یہ پولینڈ میں لوگ آئے ہیں۔ تو یہ بیج جو ہے، یہ جو پھل جو آ رہا ہے، یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، اس کمال کے پیچھے ہاتھ ہے خدا کا، بڑا زوردار ہاتھ۔ تو میں تو کیا بتاؤں، میں جب کتابیں لکھ رہا ہوتا ہوں اور راز الہی، تو اطر کئی کئی بار میں سجدہ کرتا ہوں خدا کو کہ میں نے تو اپنی زندگی میں یہ پھل دیکھ لی ہے، یہ جو بعد میں آئیں گے نا وہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھ لی ہے۔ تو میں تو بڑا شکر گزار ہوں بھائی، یہ خدا کی عنایت ان کو اتنا جوش دلا دی ہے کہ وہ خود ہی جا کے یورپ کے ملکوں میں تیاری کر رہے ہیں۔ تو اب میں کیا کہہ سکتا ہوں، خدا کی محبت، اس کی عنایات میں وہ پھل جھکا جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب پھل پکتا ہے تو وہ اوپر کو نہیں جاتا، تو ادھر بھی دل زار جھکا جا رہا ہے خدا کی عنایات پہ۔ تو یہ کہنا تھا میرا جی۔ جی سر، بہت شکریہ جی۔ تو ہمارے موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے میں ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا جی ممبران سے، کہ وہ لوگ زیادہ اپنے مشاہدات ریکارڈ کروا رہے ہیں جی، جو جتنا زیادہ خدا کی منشا پہ کام کر رہے ہیں، واہ واہ، جو جتنے تعلیمات سے جڑ گئے ہیں، یا اپنا وقت زیادہ سے زیادہ خدا کی منشا میں جی جی اپنی لمیٹیشنز کے اندر رہ کر بھی، وہ ایسے لوگ ہیں جو پریورٹی پہ، میں اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں، وہ ہیں جو پریورٹی پہ مجھے اپنے مشاہدات بتاتے ہیں کہ ہمیں زیادہ موقع مل رہے ہیں روح کی دنیا سے، کیونکہ ہم تعلیمات پہ کام کر رہے ہیں، تعلیمات کو وقت دے رہے زندہ باد، اطہر خدا آپ کو عنایت دے گا، ہیں۔ جی اور اس سے بڑی عنایت کیا کہ شاید روح کی دنیا میں بھی دکھایا گیا کہ آپ میرے ساتھ ہیں۔ واہ، یہ تو خدا کی عنایت باقی ہے۔ جی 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 ضرور، آپ چاہیں تو اگر کسی اور ممبر دوست کا کوئی سوال ہے کسی بھائی کا، تو وہ پوچھ سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو ہم حضور سے گزارش کرتے ہیں کہ آج کے موضوع کی طرف ہمیں رہنمائی دیں۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں اور ایک دو منٹ ذرا خود بات کر لیں، جی ضرور۔ میں وہ جو دل ٹے ہے، جو چائے ہے، وہ میں گرم کر دوں، جی ضرور، بالکل جی۔ تو آپ تھوڑا سا خود جی بالکل جی، میں بات کر لیتا ایک ہوں۔ ایک منٹ چاہیے۔ ہاں جی، بہت شکریہ حضور۔ میں یہاں پہ ایک مشاہدہ آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا۔ برادر آسم چٹا صاحب، آپ کا کوئی سوال ہو تو پلیز آپ نا آج پروگرام کے اینڈ پہ وہ سوال پلیز سامنے رکھیے گا، ہم ریکارڈنگ تھوڑی دیر کے لیے اس وقت روک دیں گے۔ تو یہ مشاہدہ مجھے یوں ہوا کہ میں چند روز قبل ایک ایسی دنیا میں اپنے آپ کو میں نے پایا کہ جہاں پر ہر طرف
लोग पतंगे उड़ा रहे हैं, और हर तरफ से डोर गिर रही है मेरे ऊपर। तो मैंने देखा डोरें गिर रही हैं, लोगों की पतंगें टूट रही हैं, और पकड़ने वाला कोई नहीं। तो वह मैंने सारी भाग भाग के ना पतंगें पकड़ ली। सारी डोरें मेरे हाथ में आ गई। कुछ दूसरी तरफ से खींच भी रहे थे, मैंने उनको भी, जैसे वो जो लोग पतंग बांध रहे हैं वो जान सकते हैं पंजाबी में उसे चपटा मारना कहते हैं। वो मैंने उनको खींच, सारी डोरें मैंने हर किसी से खींच के ना अपने हाथ में वो डोरें पकड़ ली कि चलो ये सारी पतंगें अब हवा में उड़ेंगी और मैं उनको पकड़ रहा हूँ। तो उस वक्त मैंने देखा एक आसमान से और मुख्तलिफ किस्म की डोर गिरी है। वो डोर ऐसी थी जैसे लोहे का स्प्रिंग होता है, लेकिन वो इतनी लाखों करोड़ों किलोमीटर लंबी थी कि वो जहाँ गिरती थी वो बस्तियां की बस्तियां, शहर के शहर तबाह कर देती थी। इतनी उसकी अपनी दहशत थी वो डोर। और उसके अंदर से बिजलियां भी चमक रही थी। तो मुझे वो कशिश उसकी तरफ हुई कि ये डोर भी कोई नहीं पकड़ रहा, और ये तो सबसे अच्छी डोर लग रही है, सबसे ताकतवर डोर है, और इसके पीछे तो पतंग भी बहुत बड़ी होगी। तो मैं दौड़ा उस डोर की तरफ और मैंने उस डोर को भी पकड़ लिया। वो डोर इतनी मोटी होगी, कम से कम जितने मेरे हाथ की यहाँ पे देख रहे हैं साइज। तो उसको मैंने ऐसे दोनों बाजुओं से पकड़ लिया। तो उस डोर की शिद्दत, ताकत, खींच इतनी थी कि वो डोर मुझे ही अपने साथ लेके तो उड़ गई। तो मैं उड़ता चला जा रहा हूँ, उड़ता चला जा रहा हूँ, और मैं न जाने कौन से जहानों तक प्रवास करके मैं चला गया। और मैं अंदर से बहुत खुश हूं कि ये जो डोर थी मैंने पकड़ी, ये डोर तो काश मैं हुजूर होते तो मैं हुजूर को बताता कि हुजूर ये देखें कितनी ताकतवर डोर मैंने पकड़ी है, ये तो मुझे आसमानों से भी आगे लेगी। तो उस डोर से ना ऐसी बिजलियां चमकी हैं, और उस डोर के अंदर से आवाज आई है, अतर ये मैं ही तो हूँ खुदा का दिल। ये डोर डोर नहीं, ये खुदा का दिल है, मैं हूँ जाहिर। हम्म। तो इस खुशी के साथ के ये कैसी मुलाकात है, उस एक्साइटमेंट में मेरी फिर वो जो आंख खुल गई जिसे हम कहते हैं। तो ये मेरा मुशाहिदा था, मैंने आपके गोशगुजार कर दिया हुजूर के आने तक। जी, जी बड़ा जी। अच्छा मुशाहिदा था। क्या बात। हाँ जी अतर, और पूछ ले। जी हमारे किसी और भाई का कोई सवाल हो तो जी वो पूछ सकते हैं। या कोई लिखे लिखा है सवाल है तो वो भी। जी। हमारे चंद मेंबरान को माजी में ये मामला पेश आया है कि वो जूम मीटिंग में ज्वाइन नहीं कर पा रहे। क्यों? तो अ, उसकी मैं इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ, और चंद का मुझे पता भी है। जी। एक तो हर दफ़ा सभी मेंबरान नाम बदल के आए। दूसरा, मुझे व्हाट्सएप पे ज़रूर बताएं कि किस नाम से आ रहे हैं। हम्म। और तीसरी आखिरी चीज़ के जिन लोगों को उनके नाम से रिमूव किया गया है माजी में जी। जूम से किसी भी एडमिन ने, वो नया जीमेल एड्रेस बना लें। क्योंकि उसमें एक दफ़ा आपको रिमूव किया गया है तो दोबारा आप एंटर तो नहीं कर सकेंगे उस नाम से, उस जीमेल एड्रेस से। तो नया जीमेल एड्रेस बनाएं, उससे फिर आप जूम को ज्वाइन कर पाएंगे। तो इसकी वजह हुजूर ये हुई थी कि हमें अभी थोड़ा अर्सा पहले ही कुछ हैकर्स वगैरह ने काफ़ी परेशान किया था। अच्छा। तो हमने ये फिर सद्देबाब किया था कि हर चीज़ बंद कर दी थी हमने, हर तरह की सिक्योरिटी। अच्छा। तो उसमें फिर हमारे अपने मेंबरान के भी नाम ले लेके हम्म। हैकर्स ने ज्वाइन करने की कोशिश की। अच्छा। जी, तो हमें फिर उन नामों को रिमूव करना पड़ा, क्योंकि हमें पता नहीं था कि इसके पीछे हमारा ही मेंबर है या कोई और? या कोई और है। जी। तो इस वजह से कुछ नाम यहाँ कम दिखाई देते हैं, उनके अकाउंट्स बंद हैं, ब्लॉक हैं। हम्म। प्लीज़ नए अकाउंट्स बनाएं और उससे ज्वाइन करें। और हर दफ़ा आते हुए, आने से पहले, ज्वाइन करने से पहले मुझे व्हाट्सएप पे बता दें किस नाम से ज्वाइन कर रहे हैं। अच्छा अच्छा तो ये थोड़ा मैंने अच्छा। वजाहत सिक्योरिटी। अच्छी इंफॉर्मेशन है, तो इनको
جی جی حضور. تو سوال تو حضور ابھی کوئی موصول نہیں ہو رہا، تو آپ آج کے شکر ہے. موضوع پہ رہنمائی کر دیں. جی جی. آج کا جو مضمون جس میں تھوڑی سی روشنی ڈالوں گا تو وہ ہے انسانیت. تورات کے اندر سیدنا موسیٰ کہتے ہیں کہ تو دل و جان سے خدا سے پیار کر. تو جب تو کا تو اس میں پھر سب آئے تھے، اس میں انسانیت آئے. تو پھر سیدنا ابراہیم آئے. خیر موسی تو بہت بعد میں ہے، لیکن سیدنا عیسیٰ ابن مریم جسے تم کہتے ہو، انہوں نے کہا انجیل میں اپنے وقت کے علماء کو، میتھیو میں، یو شٹ دی کنگڈم آف گاڈ بفور مین کائنڈ. تو انہوں نے بھی انسان کی بات کی ہے. پھر ہائی لائٹ جو ہے وہ قرآن حکیم پیش کرتا ہے. اس میں یہ ہے کہ آدم سے بات شروع ہوتی ہے. وہ کہتا ہے وہ آدم آبا نوح، پھر وہ نوح کا ذکر کرتا ہے، پھر ابراہیم کا ذکر کرتا ہے، پھر ایسا یعقوب اسماعیل کا ذکر کرتا ہے، کرتا چلا جاتا ہے. وہ داؤد و سلیمان کرتا جا رہا کرتا جا رہا ہے. ذکر کرتے کرتے بات یوں تک جاتی ہے. پھر آگے نکلتی ہے بات، تو اس میں پھر اور انبیاء آ جاتے ہیں، سیموئیل، دانیل، بے انتہا انبیاء آ جاتے ہیں. ان سب کا ذکر کر کے قرآن حکیم کہتا ہے کہ تم سب امتیں ایک امت ہو. اچھا، اگر ہم اس کو یوں لیں کہ انی ہاذی امتکم امتن واحدہ، اب یہ بنی اسرائیل کہتے ہیں ہم امت بنی اسرائیل ہیں. جی، سیدنا عیسیٰ نے تو بات کی تھی انسانیت کی، لیکن پول نے بات کی اپنے مذہب کی. جی. تو عیسائیت کہتی ہے ہم مذہب ہے عیسیٰ کا. اچھا، پھر اسلام اپنے آپ کو امت کہتا ہے کہ ہم اسلام ہیں. لیکن قرآن حکیم کہتا ہے کہ تم سب کے سب ایک ہی ہو. تو اگر یہ سب کے سب ایک ہے اور دریا سمندر میں گرتے ہیں جا کے، تو پھر دریاؤں کی شناخت کون کرے گا؟ آپ کر کے دکھائیں.
دیکھیں نا کتنے دریا ہیں، وہ ادھر سے بھی چل رہے ہیں ادھر سے بھی. اور جب وہ سمندر معرفت الہی اور عرفان الہی میں گرتے ہیں تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ وہ دریا ہے؟ نہیں بتا سکتے. نہیں سر. تو جو کنکلوشن کرتا ہے قرآن حکیم، وہ کہتا ہے کہ تم سب، خدا ریکگنائز نہیں کر رہا، پہچان نہیں رہا کہ یہ کون سی امت ہے، یہ کون سی امت ہے، یہ کون سی امت ہے. وہ کہہ رہا ہے تم سب امت ایک ہی ہو. امتکم امت واحدہ. میں، خدا کی ذات کہتی ہے، میں تم سب کو امتوں میں نہیں دیکھتی، میں دیکھتی ہوں تم سب میری نگاہ میں تو ایک ہو. اور پھر آگے سے پیغام دے کے خدا کی ذات کلیئر کر دیتی ہے، میں تمہارا رب ہوں اور تم سے کہا گیا تھا میری عبادت کریں. اچھا، اب عبادت جو ہے وہ ایک مضمون ہے. جیسے آپ درخت لگاتے ہیں، جی، نفس کی رکھوالی کرتے ہیں، اسے پانی دیتے ہیں، خوراک دیتے ہیں. وہ چاہتے ہیں آپ کہ وہ نفس سے، جیسے قرآن حکیم کہتا ہے، وہ آرام پا جائے خدا سے. آرام، نفس مطمئن. جب وہ عبادت کا درخت اپنے عروج پہ پہنچ جاتا ہے تو اس کا پھل لگتا ہے. اس پھل کو کہا جاتا ہے محبت الہی. اور بے تحاشا آیات ہیں قرآن حکیم میں بھی. تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کرتا ہوں. ہاں، خدا اس انسانیت کو اپنا عیال سمجھتا ہے، حدیثیں بھی ہیں. تو جب خدا کی ذات ان سب کو اکٹھا کر رہی ہے اور کہہ رہی مجھے دکھاؤ کہ کون سا دریا کہاں سے سمندر میں ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ دریا کو سمندر میں سے نکالیں گے اور بتائیں گے یہ ہماری امت ہے. تو خدا کی ذات بھی جو بات کرتی ہے، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ بڑا نقطہ معرفت ہے. انسانی جو کائنات ہے، یہ جمعہ جمعہ 4 دن ہوئے ہیں، چاہے آپ کو سال لگے ہو. خدا کی نگاہ میں تو وقت ہے ہی نہیں. وہ وقت سے اور خلا سے اوپر ہے. He is about the time and space. وہ تو اوپر ہے ان چیزوں سے. اب تم نے کمپیوٹر بنایا ہے ادھر، کیا تم کمپیوٹر کے اندر ہو یا باہر ہو؟ باہر جی. اندر تو نہیں بیٹھ جاؤ گے. نہیں سر. اسی طرح جو بھی کائنات بناتا ہے خدا کی ذات، وہ کائناتوں سے باہر ہے، اندر نہیں ہے. تبھی تو وہ کہتا ہے میں ٹرانزینس دی ٹائم اینڈ اسپیس. میں وقت اور جو فضائے خلا ہے اس کے اندر نہیں ہوں. میں بڑی پیاری تعریف کرتا ہے کہ میں باہر ہی ہوں. تو اب تم مر کے روح کی دنیا میں جاتے ہو، تو ہم بات کرتے ہیں یہاں پہ انسانیت کی.
کہ یہ اشرف مخلوقات ہے، ٹھیک ہے؟ اور تم روح کی دنیا میں جاتے ہو، تمہیں پتہ لگے کہ وہ تو کائنات تخلیق ہی کرتا جا رہا ہے. تو خدا کی ذات کوئی موت کے بعد انسانوں کی بات تھوڑی کرے گی. وہ تو یونیورسل ابدی جہانوں کی بات کرے گی. جی. تو خدا کو ایک کوزے میں بند کر دینا یا اپنے مذاہب کے میں، تبھی تو یہ بہت لڑائیاں ہوتی ہیں. چاہے کچھ بھی ہے، عیسائی نہیں مانتے محمد عربی کو، بنی اسرائیل نہیں مانتے سیدنا عیسیٰ کو. جی. تبھی تو وہ دیوار گریہ پہ آج بھی روتے ہیں، سر مارتے ہیں، اے الایہ تو آ تو ہمارا مسیح ہے. اب 2000 سال گزر چکے ہیں تھا، ان کا مسیح نہیں آیا ابھی تک. جی وہ جو مسیح آئے تھے اس کو تو جھوٹا کہتے ہیں، وہ تو مانتے نہیں. چلے گئے اب عیسائی میں، وہ وہ دیوار گریہ پہ وہ تو پیٹ رہے ہیں، ان کا مسیح نہیں ہے. جی. اسی طرح چھوٹی سوچیں رکھنے والے، انہوں نے زمین کو اشرف المخلوقات بنا دیا، حالانکہ ایسا نہیں ہے. انہوں نے فرشتوں پہ جا کے ان کی ڈوریں ختم ہو گئی، حالانکہ ایسا نہیں ہے. اگر کوئی فرشتوں سے کہ جہانوں سے آگے گزر جائے تو اس پہ یہ ثابت ہو جائے گا کہ ان گنت مخلوقات وہ بنا چکا تھا فرشتوں کے جانوں سے پہلے. تو سوال یہ ہے کہ ان کا ہمیں کیوں نہیں پتہ لگا کہ میں نے آگے بتایا؟ جنات کا ہی پتہ تھا نا، فرشتوں کا. تو وہ جو ان گنت مخلوقات ہیں ان کا کیوں نہیں بتایا کہ حق تعالیٰ کی ذات اعلیٰ نور کی ہستیاں اور مخلوقات فرشتوں سے بھی آگے بنا چکی ہے. جی. تو ان کی سوچیں اتنی تنگ ہو چکی ہیں کہ بس نہیں چلتا، ورنہ رب کو بھی رب المسلمین بنا دیں کہ وہ مسلمانوں کا رب ہے. لیکن اب اس کو کاٹے گے کیسے؟ وہاں تو لکھا ہوا ہے رب العالمین، جہانوں کا رب. خدا اپنی کیسے خود ہی نہیں کرے گا، وہ جہانوں کا رب ہے، وہ کسی خاص امت کا فرقوں کا رب. ٹھیک. تو روح کی دنیا میں جب پہلا جھٹکا لگتا ہے انسان کو تو وہ یہ لگتا ہے کہ ایک یہ جو امتیں ہیں یہ کنویں کے گرد گھومتی ہے، جیسے وہ دو ڈڈو کی کہانی تھی. تو اس نے دوسرے ڈڈو سے پوچھا تو کہاں سے آیا ہے؟ اس نے کہا میں وہاں سے آیا ہوں جہاں پانی بہت ہوتا ہے. تو اس نے ایک چکر لگایا، اتنا پانی. اس نے کہا کچھ بھی نہیں ایسے بھی. وہ چکر لگاتے لگاتے وہ کنویں کی چار دیواری پہ پہنچ گیا. اب وہ تو سرحد آ گئی، اتنا پانی. اس نے کہا کیا بات کر
اس نے اس کو جھوٹا قرار دے دیا. یہ تو یہ تو ہاتھ آ گئی ہے. تو حضرت علی کہتے ہیں کہ جاہلوں کے سامنے وہ بات نہ کرو کہ وہ تمہیں جھوٹا کراتا ہے. اب دیکھو نا وہ کہ میں اس کی عبادت کیسے کرتا جسے میں دیکھ نہ پایا. کتنی بڑی بات ہو گئی نا. بے شک. تو ایک تو ہو گیا نا کانسیپٹ جو چل رہا تھا کہ خدا زمین و آسمانوں کا نور ہے. وہ نور کے اندر سے بتا رہے ہیں کہ میں اندر کیا دیکھ پایا. تو جب یہ موت کے بعد جاتے ہیں تو انہیں جھٹکوں پہ جھٹکے پڑتے ہیں کیونکہ یہ کنویں کی چار دیواری میں گھومتے رہے. اب ایک ڈڈو کو اٹھا کر دریا میں پھینک دیا جائے تو اس کا کیا حال ہوگا؟ وہ تو پاگل ہو جائے گا. پتہ نہیں تیر بھی سکے گا کہ نہیں سکے گا. اسی ڈڈو کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا وہ تو پھر مر گیا. اس کی تو سخت تاری ہو جائے گا. تو خدا کی ذات کو پنجرے میں بند نہ کرو. وہ تمہاری امتوں کے پنجرے میں بند نہیں ہے. اسے اتنا ہی سمجھو جیسے وہ بتا رہا ہے. جی. تو موت کے بعد ہوتی جو پہلی چیز ہے کہ ہمیشہ بتایا گیا تھا کہ قیامت آئے گی. ان کو وہ آخری دن کہتے ہیں عیسائی، لاسٹ ڈیز. اب اصل جو قیامت ہے وہ آتی رہتی ہے. میں نے وہ ایک دفعہ گنوائی تھی وہ میں ہوں گی. جی جی. حضور. 23 کے جی 23 اس- قیامتیں. جی. جب آپ نفس امارہ جیسے قرآن حکیم نکلتے ہیں تو ایک قیامت آ جاتی ہے. لوامہ میں داخل ہوتے ہیں تو دوسری قیامت آ جاتی ہے. پھر تیسرے جب آپ کا نفس آرام پا جاتا ہے کیونکہ سکون، دلوں کو سکون وہ خدا کی یاد سے ملتا ہے. تو میں نے زندگی میں بڑے بڑے امیر لوگ دیکھے، ان کے پاس ہزار ہزار گاڑیاں بھی تھیں لیکن سکون نہیں تھا. پیس آف مائنڈ نہیں تھا. یہ جو پیس آف مائنڈ ہے، سکون، یہ جنتوں میں نہیں ملتی چیزیں. تو کی لبنی ہے بازار کھڑے، چاہے وہ آخرتی ہے لیکن ہے تو وہ بھی ریوارڈ کی جگہ ہے. تو آخرت لیکن ہے تو وہ بھی ایک جہان. جی. چاہے جہاں چلے، جب جہاں چاہیں گے آپ چلے جائیں، جزا کی راہیں بھی چلتی رہیں گی. جی. لیکن جو سکون ہے، جو دل کا سکون، جو آزادی ہے کوہ مکان کی، جو نہ ختم ہونے والی محبت ہوگی، جو اصل خوشیوں کے راز ہوں گے، اس کا سر چشمہ جنت نہیں ہوں گی. اتر ذرا یہ یاد رکھنا. ہاں ایسی ایسی آرکیٹیکچر ہے آپ آنکھیں دیکھ کے کھلی کی کھلی رہ جائیں ہزاروں سال، اس کے باوجود اصل سر چشمہ، دلوں کے سکون، نہ ختم ہونے والی محبت،
आजादी कोह मकां, इसके चश्मे हक ताला से फूटते हैं, जनतों में नहीं फूटते। ये बता रहा था। वाह। और अगर किसी को ये गलतफहमी है कि जनतों में फूटते हैं, तो उसका दिमाग हिल गया है। उसने फिर जनते तो खाक देखी होंगी, उसको सपने भी नहीं आते होंगे। छोटे मोटे देख लेता होगा, गलत मलत किस्म के, तो मतलब भी नहीं पता होता होगा कि इसका मतलब क्या है। तो सितारों से आगे जहां और भी, अभी इश्क के इम्तहां और भी है। इब्तदाई इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। तो अब जंतु में अबलीग थोड़ी बैठा हुआ है, अबलीग की कटी तो रह गई पीछे। और मैंने बहुत कुछ मुशाहिदा इलाही बताए हैं कि खुदा की तरफ जाते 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 उस नबी की निगाह जमीन पर जन्नत पे पड़ी, और वो अपना दिल दे बैठा। सुना होगा सच्चे लम्हात में, बहुत से वाकयात हैं, मेरी अनगिनत किताबों में वाकयात मिले। अब होता यूं था कि उसने जिद भी की थी अतर, कि हक ताला मैं तेरी मोहब्बत में फला पा गया, कामयाब हो गया। तो खुदा ने कहा नहीं, अभी अभी ठहर जा। नहीं माना, जिद की। असल मुकाम फना में यही होता है, आदमी जिद्दी होता है। वो अपने आप को फना में जो देखता है, वो अपनी निगाहों से देखता है। जी। फना जो है, वो हमारी बुरी आदतों पे आती है, कि हम वो अंधेरे वाले काम ना करें जिससे हम खुदा के नूर में न दाखिल। जी, यही मजमून था आज का भी। तो फना में इंसान का तवाज़ुन बरकरार नहीं रहता था। कभी वो ऐसी बातें कर जाता है कि जो हकीकत में अगर लागू हो तो इंसानियत को मुसीबत में डाल दे। जैसे सैयदना ईसा, जैसे उन्होंने कहा मैं ही मैं हूं। कि मेरे जरिए जो कुछ मिलना है मेरे से, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं। फिर हमें पता कि मोहम्मद अरबी है। तो मुकाम फना में इंसान ऐसे लगता है कि सारे इख्तियारात मुझे ही दे दिए। देखा नहीं जमाते अहमदिया का ये गुलाम अहमद कादियानी, वो अपने आप को कहता है कि मैं खुदा बन गया हूं। ये मुकाम फना की हालतें हैं। तोबा खुदा बचाए इन हालतों से। और मैं देख रहा हूं कि मैं नया आसमान नई जमीन तख्लीक कर रहा हूं। खुदा के तो दो रास्तों बता नहीं सका, ये तो कौन सा नया आसमान और नई जमीन तख्लीक कर रहा है। तो राज नहीं बता सका, और जो राज खोले वो फितना फसाद पे थे। चाहे उसकी तमसीलें दी जाए, नहीं ये मतलब नहीं, ये मतलब, ये मतलब नहीं, ये मतलब, लेकिन ऐसा फटा डाल गया। इन्हीं की किताबों में, हमारी किताबों में तो नहीं है कि
मैं देखता हूँ मैं औरत बन जाता हूँ और खुदा मेरे साथ जोर लगाता है। तो तो ऐसी बात जिससे घिन सी आती है, जिससे मुसलमान जो है वो इंतहाई खिलाफ हो गए। तो अब मुझे जमात अहमद कहने हम मतलब बताते हैं। मतलब तो मैं तुम्हारे से अच्छा बता सकता हूँ। रूहानियत में तुम्हें तो ख्वाबों में भी उस मतलब का नहीं पता होगा, क्योंकि मैं तो मिलता रहता हूँ तुम्हारे गुलाम अहमद कादियानी के साथ। तो मसला ये नहीं है, मसला ये है कि ठोकर किसको लगी, अतर किसको लगी? इंसानियत को जी। इंसानियत को ठोकर लगी। तो इसका फिर काफी नुकसान हो जाता है। तो आप मर के पहुंचे, सबसे पहला जो टेस्ट वहां पे है वो यही है कि क्या इसने अपने अंधेरे दूर कर दिए थे? अगर वहां ग्रीन लाइट आ जाए कि हाँ ये खुदा से आराम पे आ गया था, ए नफ्स से मुतमईन्ना, पा गया था आराम, तो वो कहेंगे कि ग्रीन लाइट दे दो इसको ताकि ये आगे चला जाए। आगे जाता तो पीछे तो रह गई इंसानियत। उसका क्या होगा भाई, ये तो निकल गया आगे, जुल्मत इलल नूर, ये तो अपने आप को बचा के आगे निकल गया। अब एक दूसरा आता है वहां से, वो भी यही बकवास करता है कि मैंने भी अपने आप को अंधेरों से दूर कर दिया जी, और आगे से वो रेड लाइट आ जाती है। तो मतलब ये होगा कि फरिश्तों, ये झूठा है, इसने अपने आप को अंधेरों से दूर नहीं किया, तो ये आगे नहीं जा सकता। तो फिर वो वहां पहुंचाएंगे जहां पे पहुंचना चाहिए जी। तो ये जो ख्यामत का मजमून है, ये हमारी जिंदगी में भी चलते रहते हैं। इंसान एक ही सजदे में कहीं से कहीं निकल जाता है, और जाहिरी तौर पर लोग उसको वही शख्स देखते हैं, उसको पुराना यार बेली समझते हैं। तो जैसे मुझे इकबाल का शेर, सदियां गुजर गई तेरे सजदे से क्या हुआ, कोई कर ऐसा सजदा तेरी दुनिया बदल जाए। बात तो हो रही है दुनिया बदलने की, अतर तू बाहर की दुनिया बदल रहा है, अपने अंदर की तो दुनिया बदल। जब तेरा मामला अंदर से खुदा के साथ सही नहीं है, और बाहर तू लगाए बढ़ के, तो हम इसे सियासत तो कह सकते हैं, अतर रूहानियत नहीं कहेंगे। जी बेशक। एग्री मेरे साथ? है जी। सियासत तो हो सकती है, हम ये करेंगे वो करेंगे, ये बदलेंगे वो बदलेंगे, यूं करेंगे, ठीक है, लेकिन इसका नाम रूहानियत नहीं होगा। रूहानियत जो है वो इबादत का फल है, जिसे मोहब्बत इलाही कहा गया जी। उसमें इंसान जो सबसे पहले है, वो दूसरों को परखना छोड़ देता है। वो किसको परखता है सबसे पहले? अपने आप को। बिल्कुल ठीक कहा। तभी तो वो कहा था सैयदना ईसा यसु मसीह ने, जिस तराजू में तू तोलेगा किसी को, उसी में तुझे भी तोला जाएगा। तो जो
ہم تولیں گے جسے جہاں پہ ہم تو خود بھی تل گئے، ہم پہلے تل گئے، وہ پتہ نہیں تلے یا نہ تلے، جس کو ہم نے تولا شاید وہ آگے نکل جائے، اس نے اپنے آپ کو اتنا بدل لیا تھا، اور ہم اس کی ظاہری حالت کو دیکھ کر اسے یہ کہتے رہے کہ یہ کافر ہے، یہ ہے یا وہ ہے، اور وہ اتنا بدل چکا تھا اندر سے معرفت الہی میں، خدا کی محبت میں۔ لیکن ایک کام تو ہم نے کر دیا، اپنے آپ کو رکھ دیا، خود اپنے آپ کو وہاں پہ رکھ دیا، تو ہم نے تو اپنا بیڑا غرق خود ہی کر دیا جی۔ اس لیے پرکھنے والا جو کام ہے، انبیاؤں کو یہ انسان کو اندھیروں کے پہلے تک میں پہنچاتا ہے جی، اور پھر بعد میں تبصرے کرنے کہ خدا اسے بات تو کرتا تھا لیکن سمجھ نہ تھی ایسی باتیں اپنی روح کو اندھیروں میں ڈالنے والی ہیں، کچھ نہیں ملے گا ان کو۔ تو وہ جو آج کا مضمون تھا وہ تھا یہی کہ انسانوں کی بات ہو رہی ہر جگہ پر، لیکن روح کی دنیا میں آپ جو ہی آگے نکلیں گے تو انسانوں کے بعد بھی اور جہان ہے جی۔ میں نے بہت دفعہ مشاہدہ کیا ہے کہ میں تھوڑا سا اس کو نیچے کر جی سر۔ لوں۔ تو حضور ابھی تشریف لا رہے ہیں، میں گزارش کروں گا کہ یہ ہمارے ایل پی ڈی آن کے نام سے ایک ممبر جوائن ہوئے ہیں، پلیز وہ میرے پرسنل نمبر پہ واٹس ایپ پہ مجھے رابطہ کر کے بتا دیں ان کا اصل نام کیا ہے۔ جی احتیاط کرنا چاہیے نئے جی لوگ، کیونکہ وہ ہیکس جو ہے وہ اور ایک اور گزارش بھی ابھی ذہن میں آئی کہ اگر کوئی آپ کو یوٹیوب کے کامنٹس سے یا زوم کے کسی کانٹیکٹ سے آپ کو ای میل آئے یا آپ کو انویٹیشن آئے یا آپ کو کوئی ہائے کہے یا کس طرح کا، آپ پلیز رسپونڈ مت کریں اور فوراً مجھے اسکرین شاٹ بھیجیں، کیونکہ میں کافی ممبران سے رابطے میں ہوں، تو جو ہمارا ممبر نہیں ہے ان کی موٹیویشن جاننا ضروری ہوگا کہ وہ ہمارے کسی ممبر سے پرسنلی رابطہ کیوں کر رہے ہیں۔ جی سر۔ تو میں بات کیا کر رہا تھا مجھے ذرا، آپ حضور بہت سارے جہانوں میں۔ ہاں تو اگر آپ خدا سے بات کریں گے تو وہ کہے گا سارے ان گنت جہان میرا عیال ہے، انسانوں سے بات کریں گے تو کہتے ہیں ہمارے سوا کوئی ہے ہی نہیں۔ تو اب اس ٹٹو کو کیسے سمجھایا جائے کہ کھو کا پانی جو ہے جہاں پہ تو تائلے لگا رہا ہے یہ سرحد نہیں ہے، تو نے خدا کی عنایات اور اس کی جلال کو محدود کر دیا۔ تو اس مضمون پہ بات ہو رہی تھی آج، تو مضمون تو خیر یہ بہت آگے جاتا ہے، فرشتوں کے جہانوں سے بھی آگے اور جہانوں سے بھی آگے، انسانی روح ترقی کرتی رہتی ہے،
نکل جائے تو پھر ترقی کرتی رہتی ہے، کیونکہ فلاح کے رستوں سے مراد ہی ہے کامیابی کے، نکل گیا تو نکل گیا، تو پھر بڑی مدد بھی ملتی ہے، گائیڈنس بھی ملتی ہے۔ جتنی مخلوقات ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ رہنمائی کی جائے اور ان سے کچھ سیکھا جائے جی۔ تو ویسے تو زیادہ رہنمائی کرتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ہے کیا؟ اگر ہے تو وہ محبت ہونی چاہیے جو ہم دے سکیں، وہ اس کی بہت کمی ہے ہمارے پاس۔ ہم تولتے چلے جاتے ہیں، اپنے دماغوں سے فیصلے کرتے ہیں۔ اب خدا کی جب دنیا آئے کی، اس کا تعلق دماغ سے ہے ہی نہیں۔ دماغ آپ کو زندہ رکھتا ہے، خوشیاں نہیں دے سکتا، لیکن آپ اس دماغ کو اپنے اوپر ایسا چڑھا لیتے ہیں کہ ہر جگہ پہ یہ جب مداخلت کرتا ہے تو قوم مقام کے شعور کو پیچھے دھکیل دیتا ہے سر، پھر یہ وہ ڈکٹیٹر بن جاتا ہے۔ تو اس کا ڈکٹیٹر پن یہ ہے کہ اس کو آپ نے وہ اختیار دے دیے جو تھے ہی نہیں اس کے پاس۔ اس کا کام تھا کہ کائنات میں جو سائنس اپنے آپ کو بہت ترقی یافتہ سمجھتی ہے کہ یہ کیسے تخلیق ہوئی، اس کے علم اور اس قسم کے علم میں، میڈیسن کا علم اور سائنس کا علم، ان چیزوں کے علموں میں آپ چاہے کھربوں سال لگا دیں، لیکن اس کا روحانی سے کوئی تعلق نہیں۔ آپ جب بھی سوال کریں گے کہ یہ سب جہان سائنس سے پوچھے، ٹھیک ہے تمہارے پاس بہت علم ہے لیکن کیوں بنائے گئے ہیں، ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے سر۔ کیوں کا جواب پھر روحانیت دیتی ہے۔ تو یہ تھا آج کا مضمون، تو جی کھانا بھی ہونے کو آیا، اگر کوئی خاص سوال ہے تو میں حاضر ہوں۔ جی ضرور۔ برادر اسلم چٹر صاحب، آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پلیز پوچھ سکتے ہیں۔ آپ نے ہاتھ بلند کیا تھا تو میں آپ کا مائک آن کر دیتا ہوں، یا کسی اور ممبر بھائی کا سوال تو وہ پوچھ سکتے ہیں۔ جی آپ اپنی طرف سے اپنا مائک آن کیجیے۔ جی وہ میں نے کہنا تھا کہ ابراز شاہ صاحب کو ابھی تک ہاتھ اٹھانا نہیں آیا تھا، وہ تو آپ کے گھر چلے گئے، وہ کچھ کہنا چاہتے تھے تو وہ چلے گئے، ان کا نیٹ کام نہیں کر رہا، آؤٹ ہو گئے، تو انہوں نے کچھ پوچھا تھا حضور سے، تو انہوں نے حضور کو سلام بھی دینی تھی، سلام کرنا تھا اور دعا کے لیے کرنا تھا، بس یہ بات ہے۔ جی ٹھیک تھینک ہے، وعلیکم السلام۔ چلو، ٹیکنیکل یہ غلطیاں ہیں، ان کا کیا کیا جائے؟ تبھی تو وہ بیچارے اتر لگے ہوئے ہیں کہ پرکھ پرکھ کر ایک شخص کو لے رہے ہیں، کیونکہ وہ ہیکر جو ہیں وہ بڑی مصیبتیں ڈال رہے ہیں۔ جی ضرور۔ اچھا تر اور پوچھنے کی جی ضرور، بہت شکریہ۔ کسی اور ممبر کو سوال تو نہیں ہے، کوئی ہاتھ بلند نہیں کر رہے، تو ہم اس پروگرام کو یہیں پہ کنکلوڈ کرتے ہیں۔ حضور کا اب یہ تیسرا سیشن ہے ہمارے ساتھ، تو برادر موزز کے ساتھ پھر حضور کا اپنا مکمل سیشن، پھر ابھی تیسرا، تو ہم اس پروگرام کو یہاں پہ کنکلوڈ کرتے ہیں ان الفاظ کے ساتھ کہ جناب مسیح الزماں خدا کے دل، آج کے دور کے نئے آدم حضرت زاہد خان علیہ السلام، حضور آپ کی تشریف آوری اور روحانی رہنمائی کے لیے ہم سبھی تہ دل سے شکر گزار ہیں، اور سبھی ممبران کو بہت شکریہ یہاں پہ آنے کا۔ اگلے پروگرام پہ معین وقت پہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آپ سب پر خدا کی سلامتی۔ یہ آپ کی طرف سے